سلسلہ عظیمیہ انیس سو ساٹھ میں قائم ہوا حضرت محمد عظیم برخیہ قلندر بابا اولیاء کے اس پہ گرامی سے منسوب یہ سلسلہ ایک علمی اور روحانی سلسلہ ہے قلندر بابا اولیاء نے عوام الناس کو معرفت کی راہوں پر بلانے اور روحانی علوم کی تفہیم کے لیے ایک کتاب لوح و قلم تصنیف فرمائی قلندر بابا اولیاء نے بہت کم لوگوں کو بیت کیا آپ کے حلقہ ارادت میں ایک نوجوان شمس الدین انصاری بھی تھے قلندر بابا اولیاء نے انہیں خواجہ کا عطا فرمایا قلندر بابا اولیا نے اپنے شاگرد خواجہ شمس الدین عظیمی کی تربیت پر خاص توجہ دی انہیں روحانی علوم کے اسرار و رموز کے بارے میں بتایا اور ریاضت و مجاہدوں کے کٹھن مراحل سے گزارا خواجہ شمس الدین عظیمی کے دل میں خواہش ابھری کہ اپنے مرشد قلندر بابا اولیا سے ملنے والے علوم کو عام لوگوں تک پہنچایا جائے حضرت بابا صاحب سے اجازت لے کر خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب نے کراچی سے شائع ہونے والے اس وقت کے ایک بڑے اخبار روزنامہ حریت میں روحانی علاج کے نام سے ہفتہ وار کالم لکھنا شروع کیا روزنامہ حریت کے سنڈے ایڈیشن میں شائع ہونے والے کالم روحانی علاج میں مسائل کے روحانی علاج کے علاوہ خوابوں کی تعبیر کلر تھراپی پیرا سائیکلوجی اور دیگر موضوعات پر تحریریں شامل ہوتی روزنامہ جسارت کراچی کے ایڈیٹر عبد الکریم عابد کے مسلسل اسرار پر آپ روزنامہ جسارت کے لیے کالم لکھنے لگے اس کے بعد آپ کو اس وقت کے ایک بڑے اخبار روزنامہ مشرق کی طرف سے کالم نگاری کی دعوت دی گئی اب خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب کے کالم روزنامہ مشرق میں شائع ہونے لگے اس کے ساتھ کراچی سے گجراتی زبان میں شائع ہونے والے کثیر الاشاعت اخبار ملت گجراتی میں مسائل کے حرکم مبنی کالم ہر ہفتے شائع ہوتے تھے انیس سو پچہتر میں پاکستان کے کثیر الاشاعت اردو روزنامہ جنگ کے ایڈیٹر ان چیف میر خلیل الرحمان نے خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب کو روزنامہ جنگ اور بعد ازاں اخبار جہاں کے لیے کالم لکھنے کی دعوت دی روزنامہ جنگ کراچی راولپنڈی کوئٹہ اور جنگ لندن جنگ لاہور میں آپ کے کالم روحانی ڈاک کے نام سے شائع ہوئے اخبار جہاں میں بھی آپ کا کالم ہر ہفتے شائع ہوتا تھا خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب کی شدید خواہش تھی کہ روحانی علوم اور جدید علوم کو ایک ساتھ پیش کرنے کے لیے وہ اپنا ایک رسالہ شائع کریں اس مقصد کے لیے قلندر باباولیا کی اجازت سے روحانی ڈائجس کے ڈیکلریشن کے لیے درخواست دی گئی روحانی ڈائجس کا پہلا شمارہ دسمبر انیس سو میں منصح شہود پر آیا ستائیس جنوری انیس سو اناسی ستائیس جنوری انیس سو اناسی کو سلسلہ عظیمیہ کے امام حضرت محمد عظیم برخیہ کا وصال ہو گیا قلندر بابا اولیاء کے وصال کے بعد سلسلہ عظیمیہ کی ترویج و اشاعت کی ذمہ داریاں حضرت خواجہ شمس الدین عظیمی نے سنبھال لیں اپنے مرشد حضور قلندر بابا اولیاء کے فرمان اور آپ کی رہنمائی میں خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب نے ایک کتاب رنگ اور روشنی سے علاج لکھی کتاب رنگ اور روشنی سے علاج انیس سو ستتر میں شائع ہوئی بعد ازاں آپ کی ایک کتاب روحانی علاج انیس سو اٹھتر میں شائع ہوئی ماہنامہ روحانی ڈائجسٹ میں حضرت خواجہ شمس الدین عظیمی نے ٹیلی پہجی سیکھیے کے زیر عنوان ایک قسطوار سلسلہ تحریر فرمایا انیس سو اکیاسی میں یہ اقساط کتابی صورت میں شائع ہوئی۔ سلسلہ عظیمیہ کے امام حضرت محمد عظیم برخیہ کی مختصر سوانے تذکرہ قلندر بابا علیہ کے نام سے انیس سو بیاسی میں شائع ہوئی روحانی نماز انیس سو قلندر شعور انیس سو میں شائع ہوئی۔ حضور قلندر بابا اولیاء کی حیات میں ہی چند اراکین سلسلہ ہر جمعے کے دن بعد از نماز مغرب ون ڈی ون اپون سیون نازم آباد میں جمع ہو کر مراقبہ کیا کرتے تھے حضرت خواجہ شمس الدین عظیمی نے مراقبہ کی اس محفل کو توسیع دی اور مراقبہ سے پہلے درس کا آغاز کیا محفل مراقبہ میں عظیمی صاحب تصوف اور روحانی علاج سے متعلق کسی موضوع پر خطاب فرماتے خطاب کے بعد حاضرین کے سوالات کے جوابات بھی دیتے اس محفل مراقبہ میں شرکت کرنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا رہا انیس سو پچاسی کے آخر میں محفل مراقبہ کا مقام تبدیل کیا گیا اب محفل مراقبہ ڈی تھرٹی ٹو نارتھ نظم آباد میں منعقد ہونے لگی انیس سو اٹھاسی سے محفل مراقبہ مرکزی مراقبہ سرجانی ٹاؤن میں منعقد کی گئی سلسلہ عظیمیہ کا پیغام پہنچانے کے لیے عظیمی صاحب نے کراچی اندرون پاکستان اور بعض ازاں بیرون پاکستان کئی سفر کیے ملک کے مختلف شہروں میں مراقبہ حال قائم کیے لوگوں میں عادت مطالعہ کے فروغ اور روحانی علوم سے آگہی کے لیے لائبریریز کا ایک نظام عظیمیہ روحانی لائبریری کے نام سے قائم کیا ان سب کاموں کے ساتھ ساتھ تصنیف و تعلیف کا کام مستقل جاری رہا اور مختلف موضوعات پر آپ کی کتب شائع ہوتی رہیں ان کتب میں جنت کی سیر قلندر شعور تجلیات کشکول آواز دوست روحانی ڈاک جل, دوم، سوم اور چہارم، پیرا سائیکلوجی توجیحات نظریہ رنگ و نور مراقبہ خواب اور تعبیر محمد رسول اللہ جل اول دوم اور سوم معمولات متب کلر تھراپی شرع، لاہ و قلم بڑے بچوں کے لیے اللہ کے محبوب ایک سو ایک اولیاء اللہ خواتین سدائے جرز، روحانی حج و عمرہ خواتین کے مسائل ذات کا عرفان کتاب احسان و تصوف جو کہ پاکستان کی ممتاز مادر علمی بہاؤ الدین ذکریہ یونیورسٹی کے ایم اے اسلامیات کے نصاب میں بھی شامل کی گئی اور عظیمی صاحب کی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک کتاب بران رحمت بھی بہاؤ الدین ذکر یونیورسٹی سے شائع ہوئی آپ نے بہاؤ الدین ذکریہ یونیورسٹی میں ہی علوم اسلامیہ کے طالبات اور طلباء کو تصوف اور سیرت طیبہ کے موضوع پر لیکچرز ڈیلیور کیے ان لیکچرز میں مختلف شعبہ جات کے ڈین پروفیسرز اور لیکچرار بھی شریک ہوتے رہے آپ کے ان لیکچرز اور اس کے بعد سوال و جواب کی نشستوں پر مشتمل کتاب خطبات ملتان شائع ہوئی آپ کی دیگر کتب میں کتاب بچوں کے محمد کتاب موجزات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آگہی شرع ربایات خطبات لاہور روکی پکار وقت عصوہ حسنا کی روشنی میں تعمیر شخصیت موت و زندگی سدائے جرس خواتین کے مسائل حضرات کے مسائل بچوں کے کلندر بابا اولیاء، بچوں کی روحانی ڈائری اول دوم سوم اسلامیات پہلی تا آٹھویں جماعت حضرت آدم علیہ السلام رہنما استاد ہمارے بچے اول دوم قیدہ اردو نرسری اول دوم سوم اور ایک عربی قائدہ شامل ہیں مختلف زبانوں میں عظیم صاحب کی تصانیف و تعلیف کے تراجم کا آغاز انیس سو سے ہوا اور اب تک جو تراجم منظر عام پر آ چکے ہیں ان میں انگریزی زبان میں قلندر شعور نظریہ رنگ و نور شرح قلم، کشکول ٹیلی پیتھی سیکھیے مراقبہ پیرا سائیکولوجی، احسان و تصوف تذکرہ کلندر بابا باواولیا کلر تھراپی آواز دوست روحانی علاج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلد اول دو مرسوم شامل ہیں عربی زبان میں کتاب تجلیات اور روحانی نماز روسی زبان میں قلندر شعور ٹیلی پیتھی سیکھیے کا ترجمہ ہو چکا ہے تھائی زبان میں کتاب کلندر شعور فارسی میں روحانی علاج قلندر شعور اور تذکرہ کلندر بابا اولیاء سندھی میں تذکرہ کلندر بابا اولیاء محمد رسول اللہ جلد اول اور کتاب کلندر شعور کے تراجم شامل ہیں عظیمی صاحب نے مختلف موضوعات پر اسی سے زائد کتابچے تحریر فرمائے ہیں یہ کتابچے تین مجموعوں کی شکل میں زیور تباعت سے آراستہ ہو چکے ہیں جن میں اسم آزم، اعظم و قضا اور محبوب بغل میں شامل ہیں خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب نے سائنسی علمی ادبی سماجی آسمانی علوم اور تصویر کائنات سے متعلق پرانی تفہیم پر ایک اور ماہنامہ قلندر شعور کا اجرا کیا جس کا پہلا شمارہ مئی دو ہزار تیرہ میں منصر شہود پر آیا عظیمی صاحب کی ذات سے روحانی فیض کا یہ سلسلہ جاری و ساری ہے اور علم کے متلاشی اس چشمے سے